बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अपने तमाम मुअज़्ज़िज़ अपने हमसफ़र साथियों को, अपने तमाम पीर भाइयों को, अपने तमाम मुरीदीन को, अपने तमाम चाहने वालों को और जो लोग मेरे साथ इस रूहानी सफ़र में शामिल हैं उन तमाम लोगों को, और वो लोग कि जो कदम ब कदम शाना बशाना मेरे साथ साथ पहले दिन से सूरह कुरैश के कारवां में शामिल हैं उन तमाम लोगों को, और बिलखुसूस वो लोग जो दुनिया में जहाँ कहीं भी हैं, किसी भी खानवादे से जुड़े हुए हैं, किसी भी सलासिल का हिस्सा हैं, अमलियात की जस्तजू में, रूहानियत के मुतलाशी, सलासिल के ज़िक्र व अस्कार और अशगाल की सही तालीमात हासिल करने के लिए हमारे साथ जुड़े हैं। मैं उन तमाम लोगों को, और बिलखुसूस वो लोग कि जो इस माह रजब के इस नेक और मुबारक सफ़र यानी राह अमलियात से राह सलूक तक के सफ़र में मेरे साथ चल रहे हैं, मैं उन तमाम लोगों को अपने ख़ानदान क़ादरिया, सिलसिला आलिया सोहरवर्दिया, चिश्तिया, कलंदरिया, अबुल उलाइया, जहांगीरिया, हसनिया, उस्मानिया, तारिकिया, शाज़लिया में आपको एक बार फिर राह अमलियात सीज़न 1 की एपिसोड 3 में आपको खुशामदीद कहता हूँ, और ये भी उम्मीद करता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये कामयाबी का सफ़र अपनी मंजिल की तरफ आगे रवां दवां हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी 2 क्लासें मुकम्मल हो चुकी हैं और आज हमारी तीसरी क्लास है, और तीसरी क्लास में हम ये चीज़ सीखेंगे, हम ये चीज़ जानेंगे कि हम जो 15 का नक्श लिख रहे हैं इसकी अहमियत क्या है, इसकी हकीकत क्या है, इसकी तारीख़ क्या है। 15 का नक्श हम 9 मरतबा क्यों लिख रहे हैं, जबकि 15 का नक्श 9 मरतबा भी लिखा जाता है, 15 मरतबा भी लिखा जाता है और 45 मरतबा भी लिखा जाता है। तो हम जो 9 मरतबा लिख रहे हैं उस 9 मरतबा लिखने से कौन सी ज़कात अदा होती है और हमें कौन सा फैज़ हमें मिलता है। यूँ तो आपने देखा होगा ना, मैंने कहा आपसे कि 15 का नक्श वो नक्श है कि जिसको 15 मरतबा भी लिखा जाता है, 45 मरतबा भी लिखा जाता है, 9 मरतबा भी लिखा जाता है, और मुख्तलिफ़ तादाद में भी इसको मुकम्मल किया जाता है, और पूरे साल में इसको 1.25 लाख भी लिखा जाता है, जो 360 की तादाद रोज़ाना लिखी जाती है। अच्छा, आप जिस हिसाब से नक्श की ज़कात अदा करते हैं, आपको उस हिसाब से आपको फ़ायदा पहुंचता है। अब जैसे मैंने अपने शागिर्दों को कहा पहले की नशिस्तों में कि आपने 15 नक्श रोज़ लिखना है, मैंने अपने पहले शागिर्दों को कहा कि आपने 45 नक्श रोज़ लिखना है। आज इस माह रजब में मैंने आपसे कहा कि आपने 9 नक्श रोज़ लिखना है। तो उसकी वजह क्या है, उसकी हकीकत क्या है, उस 9 नक्श लिखने से हम पर कौन से इसरार हम पर ज़ाहिर होंगे, और 9 की अगर हम ज़कात अदा करते हैं तो हमको क्या फ़ायदा पहुंचता है। आज हम इस चीज़ पे ज़िक्र करेंगे, बात करेंगे और आपको सिखाएंगे कि 15 के नक्श के ज़रिए हम क्या क्या काम ले सकते हैं, और फिर हम ये बताएंगे 15 के नक्श के महतेत वो कौन कौन सी क़ुव्वतें मौजूद हैं, इसमें महतेत कौन कौन से मौकलान हैं, कौन कौन से इसमें वो ऐवान हैं कि जिनसे हम काम लिए जा सकते हैं। लेकिन काम लेने से पहले हमें उसकी रूह को पहचानना होगा। रूह से मुराद उसकी मार्फत को जानना होगा कि सबसे पहले हमें 15 के नक्श की हकीकत मालूम होनी चाहिए कि 15 के नक्श की इब्तिदा क्या है, इसकी हकीकत क्या है,
اور اس کو نقش ہرکارہ کیوں کہا جاتا ہے؟ اس کو نقش داؤدی کیوں کہا جاتا ہے؟ اس کو نقش حوا کیوں کہا جاتا ہے؟ اس کو نقش ہود کیوں کہا جاتا ہے؟ اس کو نقش آدم کیوں کہا جاتا ہے؟ اس نقش کے کئی نام ہیں، اور یہ نقش، یہ تعویذ 15 کا، یہ کوئی ابھی کی ایجاد نہیں ہے، یہ بلکہ اس وقت سے قائم ہے کہ جب سے اس دنیا میں علم کا سلسلہ جاری ہوا۔ اس کی تاریخ بعض بزرگان دین فرماتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام سے ہے، اور پھر یہ وقتاً فوقتاً منتقل ہوتے ہوتے حضرت ادریس علیہ السلام، اور حضرت ادریس علیہ السلام نے اس 15 کے نقش کی ترتیب رکھی۔ اس کی ترتیب جو منسوب ہے ان حرفوں کا علم جو حضرت ادریس علیہ السلام پہ نازل ہوا، علم العادات جو حضرت ادریس علیہ السلام پہ نازل ہوا، اس کی ترتیب آپ نے جو باندھی، ترتیب جو آپ نے رکھی، وہ آج تک ایز اٹ از ویسی کی ویسی قائم ہے۔ ہم کیا سمجھتے ہیں کہ یہ 15 کا نقش ابھی کچھ ہی سالوں کی ایجاد ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ اس کی اگر حقیقت دیکھا جائے تو 15 کے نقش کا تعلق دنیا کی ان قدیمی تہذیبوں سے ہمیں ملتا ہے کہ جس دور میں علاج دوا نہیں تھا، جس دور میں علاج غذا نہیں تھا، بلکہ اس تہذیب اور اس وقت سے ہمیں اس کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ جب علاج دعا تھا، یعنی کہ علاج دم تھا، علاج جھاڑ پھونک تھا۔ آپ دیکھیں تاریخ میں اٹھا کر کہ پہلے زمانے کے جو لوگ بیمار ہوا کرتے تھے، آج سے ہزاروں سال پہلے کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو اس وقت کیا تھا، لوگ کیسے اپنا علاج کرتے تھے، کس طرح اپنے اندر سے بیماریوں کو ختم کرتے تھے، کس طرح شیاطینوں سے وہ نجات پاتے تھے۔ کہتے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام سے پہلے انسان اور جنات اور شیاطین یہ سب ایک ساتھ اس روئے زمین پر رہتے تھے، اور باقاعدہ اپنا وجود ایک دوسرے پہ وہ ظاہر ہوتے تھے، یعنی کہ باقاعدہ ان کی جنگیں ہوا کرتی تھیں۔ جو سرکش ہوتے تھے ان سے جنگیں بھی ہوا کرتی تھی، اور وہ اپنے وجود کے ساتھ اس زمین پر رہتے تھے اور کھاتے تھے، پیتے تھے، جنگیں ہوتی تھیں، اور ایک دوسرے کے ساتھ مل ملاپ ہوا کرتا تھا۔ لیکن جب طوفان نوح اس سرزمین پر آیا، جب طوفان نوح اس کائنات میں آیا، اس کے بعد سے پھر ایک حجاب آ گیا۔ شکر الحمدللہ کہ پہلے مخلوقات سب ساتھ رہا کرتے تھے، اب بھی ساتھ رہتے ہیں، لیکن اب ایک حجاب آ گیا کہ ہم انہیں نہیں دیکھ سکتے اور وہ ہمیں نہیں دیکھ سکتے۔ جس طریقے سے ہم ان کو محسوس کرتے ہیں، اسی طریقے سے وہ ہم کو محسوس کر کے ہمارے قریب آتے ہیں، کہ جیسے ہم کوئی ساؤنڈ سنتے ہیں دور سے، ہم کسی چیز کو فیل کرتے ہیں، اسی طریقے سے وہ مخلوقات بھی ہمیں فیل کرتے ہیں۔ حجاب سب میں ہے۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو گویا ہم دونوں ایک دوسرے کو یکتا دیکھتے، ایک جیسا دیکھتے۔ تو جس زمانے میں اگر ہم قدیمی تہذیبوں کی بات کرتے ہیں، جیسے کلدانیہ تھا، جیسے رومن کے لوگ تھے، جیسے کرسچن عیسائی ہیں، جیسے مصری جادوگر تھے، جیسے آرائی قوم تھی جسے آریہ کہا جاتا ہے، ان تمام تہذیبوں میں، ان تمام مذاہب کے اندر اس نقش کی حقیقت سے وہ لوگ واقف تھے، اور باقاعدہ طور پہ اس کو معاذ اللہ وہ لوگ اس کو جادو سمجھتے تھے، جبکہ یہ جادو نہیں ہے، یہ تو وہ علم ہے جو نبیوں پہ اترا،
یہ تو وہ علم ہے جو انبیاء کرام کی میراث ہے کہ انہوں نے اس کو مختلف زاویے سے مختلف طریقے پر شر کے لیے کام کرنا شروع کر دیا۔ اب نقش 15 کو اگر ہم اس پہ غور و فکر کرتے ہیں کہ نقش 15 کے جس کی حقیقت ابھی نہیں ابتدا سے ہے، اور یہاں تک کہ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ بعض روایتوں میں یہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی جو انگوٹھی تھی اس میں بھی یہی نقش کندہ تھا، اور بعض اس چیز کو انکار کرتے ہیں۔ اور یہ وہ نقش ہے کہ جس پر یہ سمجھ لیں کہ ابتدا سے ہی جو اللہ کے محبوب بندے گزرے ہیں ان کی اس پہ ریاضتیں رہی ہیں، اور اس وقت سے ریاضتیں ہوتے ہوتے اس دور تک، جو دور جدید یعنی کہ جو ہمارا دور ہے، اس دور تک اس کی ریاضتیں بھی ہیں۔ اس نقش کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ آپ 15 کے نقش کے صاحب دعوات بزرگ ہیں۔ حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ 15 کے نقش کے صاحب دعوات ہیں۔ حضرت شیخ محی الدین ابن العربی ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ آپ کی بڑی ریاضت تھی 15 کے نقش پر، لیکن 15 کا نقش ایسا نقش ہے کہ اس سے آپ اپنی عقل اور اپنی فراست سے سر کے بال سے لے کے پیر کے ناخن تک اور اس کائنات میں ایک ذرے سے لے کے ایک ذرے تک جو کچھ موجود ہے وہ اس میں ہی موجود ہے 15 کے نقش میں۔